से पाकिस्तान छुट्टी गए हुए हैं या जो अभी छुट्टी जाना चाहते हैं, चाहे आपने कोरिया से वैक्सीन लगवाई हुई है या डबल डोज लगवाई हुई है और छुट्टी गए हुए हैं, या आप पाकिस्तान से डबल डोज लगवाई और कोरिया आना चाहते हैं, तो 31 दिसंबर 2021 ना जाली या गलत वैक्सीनेशन कंप्लीट कर नादरा का सर्टिफिकेट जमा करा रहे हैं, तो उन लोगों को ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि अगर आप ऐसा करते हैं, अगर पकड़े जाते हैं तो आपके लिए भी नुकसान है। और अगर आप कोरिया आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको कंपनी में उस वक्त तक काम नहीं करना दिया जाएगा जब तक आप लोग अपनी अपनी वहाँ दूसरी या पहली डोज कंप्लीट नहीं करते, क्योंकि हर अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। मेरे स्वीट व्यूवर्स, आज की मेरी वीडियो साउथ कोरिया में जो इस वक्त कोरोना की करंट सूरत हाल है जो कि बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है उस बारे में, और इस कोरोना वायरस की वजह से जो पाकिस्तान में कोरियन एम्बेसी है उस पर, और इसके अलावा जो पाकिस्तान इंडियन वर्कर्स की फ़्लाइट होनी है उसके ऊपर इसका क्या असरात हो सकते हैं उस बारे में है। मेरे दोस्तों, कोरोना वायरस की वजह से जिस तरह कोरिया ने पहले इसके ऊपर बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल किया हुआ था, जो अब की इस वक्त करंट सूरत हाल है इसमें वो सूरत हाल तो पहले की निस्बत अब काफ़ी ख़राब होती जा रही है, क्योंकि कोरिया में जो सूरत हाल है वो पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा ख़राब है। क्योंकि अगर हम पूरी दुनिया का जायज़ा लें कोरोना के लिहाज से, तो इस वक्त तक पूरी दुनिया में 25 करोड़ 92 लाख के करीब केसेस आ चुके हैं, और आज की डेट में सिर्फ आज की डेट में 6,21,619 केसेज आए हैं। और अगर हम डेथ की बात करते हैं तो 51,87,886 लोगों की डेथ भी हो चुकी है, और सिर्फ आज की डेट में 8,409 लोगों की डेथ हुई है। और इसी सूरत के हाल को देखते हुए अगर आज की हम बात करते हैं तो आज की डेट में जो सबसे ज़्यादा जो केसेस आ रहे हैं वो सबसे ज़्यादा यूके में, उसके बाद रशिया में, उसके बाद जर्मनी में और उसके बाद नीदरलैंड में। इन कंट्रीज़ में इस 24 नवंबर की डेट में बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। और अगर हम वर्ल्ड के लिहाज से देखें तो सबसे ज़्यादा केसेस अमेरिका में आए हैं, जहां पर तकरीबन 4 करोड़ 88 लाख केसेज आए हैं, और दूसरे नंबर पर इंडिया है जहां पर 3 करोड़ 45 लाख केसेज आए हैं, और तीसरे नंबर पर ब्राज़ील आता है जिसमें 2 करोड़ और 20 लाख केसेज आए हैं। और अब हम बात करते हैं कोरिया की, जो आज 24 नवंबर 2021 है, तो इस डेट में आज कोरिया में 4116 केसेस नए केसेस आए हैं, जो कि कोरिया की बुलंद तरीन सतह है, और ये कोरिया में रिकॉर्ड केसेस हैं। इतने केसेस 2 सालों के दौरान पहले कोरिया में कभी नहीं आए, और इन 4116 केसेस में सिर्फ 28 लोग वो लोग शामिल हैं जो गैर मुल्क से कोरिया में दाखिल हुए थे और जिनको कोरोना पॉजिटिव हुआ था। और इस सूरत हाल को अगर देखा जाए तो पिछले गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान कोरिया में 3000 के करीब, 2500 से ऊपर और 3500 के करीब, यानी कि इसी फिगर के दरमियान केसेस आ रहे थे, जो कि बहुत ज़्यादा अलार्मिंग सूरत हाल थी। लेकिन इतना नहीं इनको लोगों को इल्म था कि ये जो फिगर हैं ये 4000 से भी ऊपर गुजर जाएंगे, और ये 4000 केसेस कोरिया में बहुत ज़्यादा तशवीशनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। और अगर ये 4116 केसेस आए हैं, अगर हम इसकी बात करें तो ये सबसे ज़्यादा जो केसेस आए हैं जो कोरिया का कैपिटल है, जहाँ की आबादी पूरे कोरिया की 52% आबादी जो इस 2 एरिया हैं क्योंगी-दो और सोल में रहती है। सोल के एरिया में सिर्फ 1735 केसेज, इंचन में 211 और क्योंगी-दो में 1184 केसेज हैं। यानी कि ये 3 बड़े सिटीज़ हैं, 3 बड़े इलाके हैं जहां पर सबसे ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। और इन केसेस में 275 लोग शामिल हैं जिन लोगों ने अभी तक वैक्सीन की 1 डोज भी नहीं ली थी, और उन लोगों को ये कोरोना पॉजिटिव निकला था। और जो इस वक्त सूरत हाल है, जो ये केसेस हुए हैं 4116, तो इनमें 586 केसेस ऐसे हैं जो बिल्कुल उनकी सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब है, यानी कि क्रिटिकल सूरत हाल में है। और गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान ये क्राइटेरिया भी आप लोगों के सामने है कि वो भी बिल्कुल 400 से 500 700 के करीब ये लोग क्रिटिकल सिचुएशन में हैं। और अगर पूरे कोरिया की सूरत हाल देखी जाए, यहाँ पर जो केसेज आए हैं वो 4,25,065 केसेज आए हैं, और जो डेथ वगैरह हुई हैं वो 3363 डेथ वगैरह हुई हैं। और आज की डेट में 35 लोगों की डेथ हुई है, जो कि कोरिया में एक रिकॉर्ड है, और इनके लिए ये बहुत हैरान कुन सूरत हाल है।
اور جو ان لوگوں میں سے ٹھیک ہو چکے ہیں وہ 3,80,077 لوگ ٹھیک بھی ہو چکے ہیں۔ یعنی کہ اس صورتحال میں جو کوریا میں ہے اس وقت، آگے فیوچر میں یہ لوگ اس اپنی صورتحال کو کس طرح کنٹرول کرتے ہیں، جو ان کا ہیلتھ آرگنائزیشن، جو ہیلتھ ان کا ڈپارٹمنٹ ہے، انہوں نے گورنمنٹ کو کہہ دیا ہے، جبکہ گورنمنٹ نے پہلے اعلان کیا تھا کہ ہم اگلے مہینے یعنی کہ مارچ کے 15 تک جو اپنے ملک ہے اس میں جو صورتحال ہے وہ ساری کو روٹین کے مطابق نارمل کر دیں گے۔ تو اب یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے انہیں کہہ دیا کہ اگر آپ اس طرح کرتے ہیں، اگر جو صورتحال اب جا رہی ہے اگر یہ دسمبر تک رہتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ جو سول کیپٹل ہے کوریا میں، اس میں یہ لوگ ایمرجنسی بھی لگا دیں۔ اور اگر اس کے علاوہ ہم دیکھیں کوریا میں جو ویکسین لگ رہی ہے، ویکسین کی بات کریں تو اس میں جو پہلی ڈوز ہے وہ تقریباً 86.4% پوری آبادی کے لوگوں میں سے لگ چکی ہے، اور جو ڈبل ڈوز ہے وہ 79.1 جو ہے نا لوگوں کو ڈبل ڈوز بھی لگ چکی ہے۔ اور یہ جو ویکسینیشن جو لوگ کیسز جن میں بہت زیادہ نکل رہے ہیں، ان میں بہت سارے وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہیں ڈبل ڈوز بھی لگی ہوئی ہے۔ اور یہاں میں ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو لوگ پاکستان میں اب فلائٹ کی ویٹنگ میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا کمیٹڈ ورکر ہیں، یا جو فریش ہیں، جو اپنا جعلی یا غلط ویکسینیشن کمپلیٹ کر نادرا کا سرٹیفکیٹ جمع کرا رہے ہیں، تو ان لوگوں کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر آپ ایسا کرتے ہیں، اگر پکڑے جاتے ہیں تو آپ کے لیے بھی نقصان ہے، اور اگر آپ کوریا آ جاتے ہیں تو یہاں پر آپ کو کمپنی میں اس وقت تک کام نہیں کرنا دیا جائے گا جب تک آپ لوگ اپنی وہاں دوسری یا پہلی ڈوز کمپلیٹ نہیں کرتے، کیونکہ ہر کمپنی کا اپنا اپنا رول ہوتا ہے، اور وہ انہی لوگوں کو کام پر رکھتے ہیں، انہی لوگوں سے کام لیتے ہیں جن لوگوں نے سنگل اور ڈبل ڈوز ویکسین اپنی لگوائی ہوئی ہو۔ ایک ہمارا پاکستان سے بھائی پاکستان سے کچھ دنوں پہلے، ایک ہفتہ پہلے آیا ہے، تو اس نے وہ نہیں لگوائی ہوئی تو اسے ان لوگوں نے کام نہیں کرنے دیا۔ جب اس کی پہلی ڈوز لگی پھر اسے کام شروع کرایا، اور دوسری ڈوز بھی جیسے اس کی ڈیٹ آئے گی وہ اسی ڈیٹ کے مطابق لگوائے گا۔ مطلب ہے کہ یہ آپ نہ سمجھیں کہ اگر آپ وہاں پر کچھ کر کے اس طرح ہو جاتے ہیں تو یہاں پر آ کر آپ محفوظ رہ جائیں گے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ نے کوئی آنا ہے اور یہاں پر اچھے پیسے کمانے ہیں تو جیسے آپ کو اسی کہہ رہی ہے اسی کے مطابق اپنی جو ڈبل ویکسینیشن کرانے کی جو نادرا کا سرٹیفکیٹ اوریجنل ہے وہیں لے کر جمع کریں، اس میں غفلت نہ برتیں اور نہ ہی اس میں دو نمبری کریں، کیونکہ یہیں آپ کے لیے آگے جا کر نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اور اس کے بعد جو دوسری صورتحال ہے کہ جو لوگ پاکستان میں ابھی اس کرونا کی وجہ سے جن لوگوں نے ڈاکومنٹس جمع کرائے ہوئے ہیں ایمبیسی میں، یا جن لوگوں نے ابھی جمع کرانے ہیں، تو گزشتہ 2-3 دنوں میں میرے کافی سارے جاننے والے دوستوں نے کہا ہے کہ انہوں نے آگے یہ جو پچھلے ہفتے سے 3,000 سے اوپر کیسز کوریا میں آنا شروع ہوئے ہیں، تو انہوں نے گزشتہ 3-4 دن سے انہوں نے آگے جو ہے نا وہ ڈاکومنٹس لینے سے انکار کر دیا ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں کو انہوں نے ڈاکومنٹس لیے ہوئے ہیں ان کو دیتے ہیں یا نہیں دیتے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہر بندے کا جو کیس ہوتا ہے اس کی کیا صورتحال ہے۔ اور اس کے بعد جو حکومت نے یہ اعلان کیا تھا کہ اگلے مہینے کی 15 تاریخ سے جو ملک میں یہ نرمی کریں گے، اور فلائٹ کے لحاظ سے دوسرے ملکوں کے آپ لوگوں نے شیڈول بھی کافی سارے دیکھے ہیں کہ کتنے کتنے ملکوں کے آئیں گے۔ اگر صورتحال یہیں بدستور آگے چلتی ہے، کیسز 4,000 سے 5,000 یا 3,000 سے پلس رہتے ہیں اور سول اور چنگی دے کے ایریے میں زیادہ چلے جاتے ہیں، تو کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ HRD کو یا کسی اور طریقے سے یہ جو فلائٹ وغیرہ کا سلسلہ ہے یہ معطل بھی کر سکتے ہیں، یا یہ کینسل بھی کر سکتے ہیں، یا انہیں ڈیلے بھی کر سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ کو جو بھی لوگ انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو ہر لحاظ سے جو SOPs پر جیسے OEC یا کوئی آپ کو کہتا ہے آپ اسی کے اوپر آپ فالو کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ فیوچر میں آپ لوگوں کو کوئی دشواری نہیں ہوگی۔ اگر آپ کو یہ میری معلومات اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اور یہاں پر ایک بات یہ بھی ہے کہ ایک بات یہ بھی ہے کہ جو کوریا میں اب جو لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور جو یہاں سے پاکستان چھٹی گئے ہوئے ہیں، یا جو ابھی چھٹی جانا چاہتے ہیں، چاہے آپ نے کوریا سے ویکسین لگوائی ہوئی ہے یا ڈبل ڈوز لگوائی ہوئی ہے اور چھٹی گئے ہوئے ہیں، یا آپ پاکستان سے ڈبل ڈوز لگوائی اور کوریا آنا چاہتے ہیں، تو 31 دسمبر 2021 تک پاکستان کو اگلے مہینے میں ابھی تک انہوں نے اس کوارنٹائن جو فری ہوتا ہے لسٹ سے نہیں نکلا، ابھی بھی اس 7 ممالک اس میں شامل ہیں جس میں ہمارا ملک پاکستان بھی شامل ہے۔ لہذا اس بات کا آپ کو یہ بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ آپ کو یہاں آ کر 10 دن کا کوارنٹائن کرنا پڑے گا۔
इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मालूमात अच्छी लगी होगी। अगर आपको मालूमात अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। दुआ में याद रखिएगा, एक नई वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।